अस्सलाम वालेकुम। वेलकम है रिहाना के किचन में। तो जी आज मेरा व्लॉग शुरू हो रहा है सुबह के नाश्ते से। और मैंने तो बनाया था सादा पराठा, लेकिन मेरी बेटी कह रही थी मेरे पास ना, मैंने आलू की सब्ज़ी बनाई थी तो मेरे पास ना आलू रखे थे उबले हुए। तो बेटी कहने लगी मम्मा मुझे नाश्ते में पराठे बना देना आलू के। काफ़ी दिन हो गए थे बनाए हुए। तो पता नहीं आलू कैसे आ रहे कि मैंने दूसरी मर्तबा जाड़ों में अब पराठे बनाए हैं तो बिल्कुल भी जायका नहीं, बिल्कुल भी टेस्ट नहीं पराठों के अंदर। तो बस मैंने क्या आखिरी बार बना रही हूँ और मुझे लग रहा था कि पहले की तरह ही होगा। तो आलू में ना चिपचिपाहट ज़्यादा है, वो जो खरखरारापन होता है ना, उससे आलू जायके का भी होता है और उससे हमारे पराठे भी बहुत अच्छे बनते हैं। तो ये बिल्कुल भी इस तरह से नहीं बने थे। तो ये आलू मेरे पास रखे हुए थे तो मैंने ये कद्दूकस कर लिया था आलूओं को, और फिर इसके अंदर वही हरी मिर्च, हरा धनिया, ज़ीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, और मैंने लहसुन को भी कद्दूकस कर लिया था इसी के अंदर। और इसकी बना ली थी पिट्ठी। पिट्ठी का हो या भुर्ता का हो, कुछ भी कह सकते हैं, और कितने ही नाम होते हैं इसके। तो मैंने कहा चलो 2-3 पराठे बनेंगे तो बना दूंगी, एक आध मैं खा लूँगी, एक आध मेरी बेटी खा लेगी। तो बस मुझे तो अच्छे नहीं लगे थे इस वजह से कि जो जायका मुझे चाहिए था वो जायका नहीं था। लेकिन फिर भी मैंने बनाए तो बिल्कुल इसी तरह से थे। दूसरी बार बना रही हूँ लेकिन वो जायका बिल्कुल नहीं आता। तो ये हो गया नाश्ते की बात। और फिर बनाना था मुझे खाना। तो बेटी को लग रहा था मम्मा गरम गरम बना के मुझे दे दो और मैं चाय से पराठा ही लूँगी। तो मैंने कहा ठीक है मैं बना रही हूँ। तो इधर ये आटा गूंद के रख लिया था और इधर मैं पिट्ठी तैयार कर रही थी। तो बनाने वाले बनाते भी हैं और कई दिन का आटा भी गूंद के रख लेते हैं, सुबह का लेके शाम तक का भी बना लेते हैं, लेकिन मेरे से नहीं बनती। मेरे से ताज़ी आटे की रोटियाँ बनती हैं और नहीं तो नहीं बनती। और रोटी तो एक बार को बना भी लेती हूँ, लेकिन पराठे वगैरह, पूरियाँ, पराठे, तो ये तो बिल्कुल ताज़ी ही आटा मुझे गूंदना पड़ता है और ताज़ी से ही बनाती हूँ, नहीं तो मेरे से नहीं बनता। ऐंठता है आटा, यानी कि सुकड़ता है। तो ये तो अपनी अपनी बातें हो गई कि किसी को कुछ पसंद है, किसी को कुछ पसंद है, लेकिन मुझे ताज़ा ही आटा पसंद है। वैसे तो मैं हर चीज़ को ताज़ी ही पसंद करती हूँ, सालन हो, सब्जी हो, और बस थोड़ा खाते हैं लेकिन ताज़ी ताज़ी ही खाते हैं। तो ये आलू हो रहे थे कद्दूकस और बेटी को लग रहा था मम्मा बना दो, मम्मा बना दो। तो मैंने कहा हाँ बना रही हूँ बेटे, बैठो ज़रा। हीटर के पास चटाई डाल रखी थी उसने और वो बैठी हुई थी, और बस जैसे कहते नहीं थाली बजाते रहते हैं कि थाली बजाओ थाली बजाओ। तो ये चला गया लहसुन जो मैंने कद्दूकस किया था, और हरी मिर्च और हरा धनिया। तो इन आलूओं की ना मैंने सब्जी बनाई थी अभी कल परसों, और मैंने दम आलू बनाए थे और अपनी अम्मी के स्टाइल में बनाए थे। तो बहुत अच्छे बने थे, बहुत अच्छी सब्जी तो अच्छी बन जाती है, लेकिन पराठे नहीं बनते। और मुझे जो है ना सबसे ज़्यादा अगर पसंद है पराठों में तो सिर्फ आलू के पराठे, ना मूली के पराठे, और किसी भी तरह का पराठा मुझे इतना नहीं पसंद है जितना आलू का पराठा ही ज़्यादा पसंद किया जाता है मेरे घर में। आलू का पराठा तो मेरे हस्बैंड भी खा लेते हैं, नहीं तो वो भी किसी और चीज़ का पराठा। उस दिन बनाया था मैंने बथुए का पराठा और बथुए का रायता, तो वो भी उन्होंने खा लिया था, वो भी वो खा लेते हैं। कभी सीजन की चीज़ है तो 1-2 बार सर्दियों में बन जाती है तो वो खा लेते हैं। तो बस मैं बना रही हूँ पराठे और फिर उसके बाद करूँगी मैं खाने की तैयारी। ये तो सुबह का नाश्ता है। मैंने तो अपने लिए बनाया था सादा पराठा
تو بیٹی کے لیے بنا رہی ہوں آلو کا پراٹھا۔ تو جی سردی اتنی ہو رہی تھی، اتنی تیز ہوائیں اور اتنی تیز سردی کہ بس یہ فروری کاٹنا نا بڑی مشکل ہو رہا ہے کہ بالکل یہ دل نہیں چاہتا کہ لحاف سے باہر نکلو، ذرا بھی دل نہیں چاہتا کہ لحاف سے باہر نکلو۔ تو جی میں بنا رہی تھی آلو گوشت کا سالن، اور میں گوندھ رہی تھی آٹا گرم پانی سے۔ تو بس یہ آٹا رکھوں گی 10 منٹ، اور پھر میں ہرا دھنیا، ہری مرچیں، آلو یہ کٹ کر لوں گی، اور پھر اتنے میں بھن جائے گا میرا گوشت۔ تو میری کلف نا آگے پیچھے جڑ گئی، تو جہاں پر میں اس کے اندر سب مسالے وغیرہ ڈال رہی تھی تو وہ کہیں آگے ہے، اور یہ کلپ جڑ گئی کہ ہاں میں نے کوکر گیس پر رکھ دیا۔ تو آٹا گوندھ رہی تھی تو آٹا نا گرم پانی سے بہت اچھا گن جاتا، تو پھر کتنی بھی روٹی بڑھا لو تو بڑھ جاتی ہیں۔ اور آج نا مجھے کیا ہو رہا ہے کہ میرا نا بدن ایسا ٹوٹا جا رہا ہے جیسے کہ مجھے بخار ہو۔ تو میں درگاہ شریف گئی تھی، اور بس میں وہاں سے آ کے مجھے یہ لگ رہا تھا کہ میں بستر میں لیٹ جاؤں اور کچھ نہ کروں، لیکن کیا کریں، میری مجبوری کہ مجھے کھانا وغیرہ بنانا پڑتا ہے۔ تو بس پھر لگ گئی میں اپنے کام میں، جو کام ایسا نہیں ہے کہ میں چھوڑ سکوں، اس وجہ سے کہ لوگ باہر سے آرڈر کر دیتے ہیں، ان کو پسند ہے تو ان کے یہاں کچھ اچھا بھی ملتا ہوگا، لیکن میرے یہاں جو ملتا ہے تو سب کو پسند آتا ہے، میں تو نہیں پسند کرتی، اور نہ ہی میں آرڈر کر کے منگاتی ہوں۔ صرف اگر میں کبھی منگا لیتی ہوں تو چکن ٹکا ملتا ہے یہاں پہ، وہ تو اچھا ملتا ہے، تو وہ تو میں منگا لیتی ہوں کبھی۔ اور جیسے کہ میں رڑکی میں گئی تو وہاں پہ نا فش فرائی مل جاتی ہے، تو میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ وہ ضرور کھا کر آتی ہوں۔ تو جی یہ میرا گوشت مٹن کا بھن گیا تھا، اور میں نا اس کے اندر آلو بھی ڈال کے بھونتی ہوں، تو پھر اس کے اندر جو ہے نا اس کا مسالہ ضبط ہو جاتا ہے اور بہت اچھا ٹیسٹ آتا ہے۔ تو مسالہ اچھی طرح سے بھن گیا تھا، آلو بھی بھن گئے تھے، اور میں ڈالوں گی اب اس کے اندر ہری مرچیں، اور اب ڈال دوں گی جی میں اس کے اندر شوروا، اور شوروے کے بعد ڈالوں گی میں اس کے اندر، اب شوروا ڈال دیا میں نے، یہ شوروا میرا جلنا بھی ہے، آلو گلنے بھی ہیں، اور بس صحیح میرا شوروا رہ جائے گا۔ تو پھر میں جیسے کہ آلو گوشت کا سالن بناتی ہوں تو اس کے ساتھ نا مجھے چاول بہت اچھے لگتے ہیں، تو میں بناؤں گی جیرا رائس۔ تو اب ڈال دوں گی اس کے اندر ہرا دھنیا، اور اس کو میں ایک لیڈ لگا کے نا ایک سیٹی لگاؤں گی، اور بس میرا آلو گوشت کا سالن بالکل ریڈی اور تیار ہو جائے گا۔ اور پھر اوپر سے ڈالوں گی میں اس کے گرم مسالہ جو میں پیس کے رکھتی ہوں، اور بس میرا سالن بالکل ریڈی اور بہت ہی ٹیسٹی بنا تھا، اور گوشت بھی بہت اچھا تھا اور ٹیسٹ بہت اچھا آیا تھا۔ تو بس میں نے چاول رکھ دیے تھے، تھوڑے سے چاول بنانے تھے، زیادہ نہیں کھاتا کوئی، تو یہ میں نے چاول بنائے تھے جیرا رائس۔ تو میں کچے باسمتی کے بھی کھاتی ہوں اور پکے باسمتی کے بھی رکھتی ہوں بریانی وغیرہ کے لیے۔ تو اب تو یہ ہو رہا ہے کہ میرے یہاں چاول ہی زیادہ کھائے جا رہے ہیں۔ کل بنائے تھے دال چاول، تو آج آٹومیٹکلی بن گئے آلو گوشت، تو اس کے ساتھ بھی مجھے بہت اچھے لگتے ہیں چاول۔ تو یہ میرا آلو گلنے والا ہے، اور ابھی اس پہ تیرا نہیں آیا، اب آ گیا۔ تو یہ بن گیا میرا آلو گوشت، ریڈی ہے بالکل، اور چاول بن گئے، اور اب میں بناؤں گی روٹیاں۔ تو بس میری بیٹی، میں نے کیا کیا، میں سو رہی تھی، کھانا بنا کے میں لیٹ گئی تھی، ایسا دل چاہ رہا تھا نا میرا، تو میں نے بخار کی ایک گولی کھائی تھی اور میں لیٹ گئی تھی۔ تو پھر میری بیٹی آئی اندر سے اور میرے کان پہ بولنے لگی کہ مما میں کھانا کھا رہی ہوں۔ میں ایک دم ڈر گئی اور ایک دم ڈر کے اٹھی، اور مجھے غصہ بھی بہت تکڑا آیا کہ بھئی اگر تمہیں کھانا کھانا ہے تو کھا لو، میں کوئی منع تھوڑی کر رہی ہوں،
لیکن مجھے تو نہ اٹھاؤ، میری تو طبیعت سی خراب ہو رہی ہے۔ تو اس نے کہا کہ آپ کھانس رہی تھی، تو میں نے سوچا آپ جاگی بھی ہو، تو میں نے کیا کھا لو۔ تو بس پھر اس نے کھانا کھایا، اور میں کھانا کھا چکی تھی پہلے ہی، اور بس اب میں بنا رہی ہوں روٹیاں۔ تو چاول بنائے تھے تو روٹی تو 2 ہی 3 بنائی تھی میں نے، اسی وجہ سے کہ اگر کوئی کھانا چاہے گا تو کھا لے گا، اور نہیں تو اگر نہیں ہوتی تو پھر روٹی کو دل کرتا ہے، اور اگر بنا لو تو یہ رہتا ہے کہ کھانے والا اگر کھائے تو کھا لے گا۔ تو بس میں بنا رہی ہوں 2-3 روٹیاں، اور بس پھر مجھے بھی لگ رہی تھی بھوک، تو میں نے کہا بھوک بھی لگ رہی ہے کھانا کھا کے، اور میں لیٹ جاؤں گی دوائی کھا کے۔ تو نہ ایسا ہو رہا ہے میرے بدن کے اندر، ایک تو سردی بڑھی جا رہی ہے اندر کو، اور ایک ایسا لگ رہا ہے جیسے کہ مجھے اندر بخار ہے۔ تو میرے پاس بخار کی ٹیبلیٹ رکھی تھی، تو میں نے وہ بھی کھائی تھی، اور اب ایسا لگ رہا تھا کہ بس جلدی سے کام سے فارغ ہو کر اور میں لیٹ جاؤں۔ لیکن یہ کام بہت ضروری ہوتا ہے، اوپر کا کام تو ہیلپر کر لیتی ہے، لیکن یہ تو مجھے کرنا پڑتا ہے۔ اور کھانے میں نا میں کسی کی بھی ہیلپ نہیں لیتی، صرف اگر میری بیٹی کچھ کرنا چاہے تو وہ کر دیتی ہے، نہیں تو میں کسی تیسرے بندے کا ہاتھ لگانا بھی گوارا نہیں سمجھتی، نہ میں کسی کے ہاتھ کا کھانا وغیرہ کھاتی ہوں، نہ ہی میں بنواتی ہوں۔ تو میرے یہاں ایک کام کرنے والی تھی پہلے، تو وہ کبھی کبھی کہہ دیا کرتی تھی کہ باجی لاؤ روٹی میں بنا دوں، تو میں نے کہا نہیں یاسمین میں بنا لوں گی، تم اوپر کا کام کر لو۔ تو دیکھیے جی میری پھولی پھولی روٹیاں، اور میرے ایک بھائی کومنٹ کر کے کہتے ہیں کہ پھولی پھولی روٹی دیکھ کر نا میرا یہ دل چاہتا ہے کہ میں کھا لوں۔ تو میں نے کہا تھا کہ آپ انوائٹ ہو، جب بھی چاہے جب آ جانا، اور میں ایسے ہی پھولی پھولی روٹی کھلاؤں گی آپ کو۔ تو میرے سے قدرتی پھول جاتی ہیں روٹیاں، اور نہیں تو کوئی کوئی بڑی خوش ہوتی ہے کہ میرے سے روٹیاں پھول گئیں، اور میری بیٹی سے بھی پھولتی ہے۔ اگر وہ کبھی کبھار بنا لیتی نا، 1-2 روٹی بنا لیتی ہے، اسے کوکنگ کا شوق چڑھ رہا ہے تو وہ کچھ نہ کچھ بنا لیتی ہے، تو اس سے بھی ایسی ہو جاتی ہیں۔ تو یہ آلو گل چکے تھے، سالن ریڈی ہو چکا تھا، اور بس میں اب گیس بند کر دوں گی۔ تو جیسے کہ سالن دم پہ آتا ہے نا، تو ہمارا تیرا وغیرہ، روغن تیرا جو بھی آپ کہتے ہو، تبھی آتا ہے جب آپ 10 منٹ تک اپنے سالن کو بند کر کے چھوڑ دیتے ہو، نہیں تو نہیں۔ تو بس میں کھانا بناؤں گی، پھر کلین کروں گی اپنی کچن کو، اور پھر گھر میں بھی تھوڑا صوفے وغیرہ پہ بھی وہ ہیلپر میری یوں ہی چھوڑ کے چلی گئی تھی، تو میں نے کہا چلو وہاں پر بھی مجھے ہاتھ مارنا ہے۔ تو چملی کا بڑا فائدہ ہوا بھائی، بڑا فائدہ ہوا۔ اگر مجھے اس چملی کا فائدہ پہلے پتہ ہوتا تو یقین مانیے میں پہلے سے چملی لگواتی۔ اور اس چملی کا اتنا فائدہ ہے، جب یہ میری چملی نہیں تھی کچن میں، تو جیسے کہ میری بیٹی آملیٹ بناتی ہے ناشتے میں، اور یا میں کوئی چیز بنا رہی ہوں، تو ہسبینڈ بھی میں بھی کھانسنا، اور جینا کھول دو، ونڈو کھول دو، دروازہ کھول دو، یہ کرتے تھے سب۔ اور اب اللہ کا ایسا شکر، ایسا کرم ہے، یہ بن گئی جی میری روٹیاں۔ تو جب سے یہ میں نے بنوائی ہے نا، تو دیکھیے جی چاول، روٹی، اور یہ آلو گوشت کا سالن، اور کتنا یمی اور کتنا ٹیسٹی بنا تھا۔ تو آپ بھی کھا لیجئے، میں تو کھانے جا رہی ہوں۔ اور سردی سردی میرا ہیٹر چلتا رہتا ہے، اور اس کے پاس جو چٹائی ڈلی ہوئی تھی وہ پوری جل چکی، اس طرح جل جاتی ہے کیا ہوتا ہے بس پتہ ہی نہیں چل رہا۔ تھوڑی جل گئی تھی تو میرے ہسبینڈ کہہ رہے تھے کہ رمضان میں دوسری لانی پڑے گی، تو پھر کہنے لگے کہ یہی چل جائے گی۔ میں نے کہا نہیں نہیں، رمضان شریف ہے، رمضان کا مہینہ برکت کا مہینہ ہے، تو میں دوسری لے کر آؤں گی۔ تو کھانا بن چکا تھا، اور میں اپنی کچن کو صاف کر رہی تھی، اور مجھے جلدی بھی تھی، کھانے کی بھی تھی، لیٹنے کی بھی تھی۔ تو اس سے نا چملی سے اتنا فائدہ ہوا کہ اس کو چلا لو، تو جیسے کہ ہمارا گھر کورڈ ہے، بالکل بند ہے، تو بالکل بھی دھسکا نہیں آتا، بالکل بھی دھسکا نہیں آتا۔ اور کبھی کبھی جیسے کہ یاد نہیں رہتا، اور ہم کچھ بنا لیتے ہیں تو دھسکا اتنا
और धुआं इतना कि घर में रुका नहीं जाता। और पहले ये लगता था कि गेट खोलो और बाहर चले जाओ सड़क पे, लेकिन सड़क पे हम जा नहीं सकते। और बेटी तो चली जाती थी जीना खोल के ऊपर, लेकिन मेरे से इतना चढ़ा बड़ा भी नहीं जाता। और अब बहुत फ़ायदा हो गया इस चिमनी से। जो चीज़ें बनाई हैं, जो विज्ञान है, जो विज्ञान में ये चीज़ें आती जा रही हैं, तो फ़ायदा तो इनका हमें मिल रहा है। ऐसा नहीं है कि फ़ायदा नहीं है, इन चीज़ों का फ़ायदा है। जैसे कि चिमनी लगा दी, इसका फ़ायदा है। और ये आरओ लगी हुई है, तो आरओ तो खैर मेरे पहले से ही है, और 20 साल से आरओ लगी हुई है, तो उसका भी बहुत बड़ा फ़ायदा है। उसके अंदर से भी इतना गंदा निकलता है फ़िल्टर में उसके, कि जो विटामिन या जो भी उसके ख़राब पानी होता है वो बिल्कुल छन के आता है। और पहले डॉक्टर कहते थे कि पानी को बॉईल करो और उसको ठंडा करके पियो, लेकिन अब एक तो फ़िल्टर, और इसकी आदत इतनी पड़ चुकी मुझे, इतनी आदत पड़ चुकी कि कभी इत्तेफाक से अगर ये ख़राब हो जाता है तो बिसलरी के पानी के बगैर रहा नहीं जाता। नहीं तो पहले मैंने देखा कि अगर कभी बिसलरी का पानी आ गया तो मैं पीती नहीं थी, ये कहती थी कड़वा लग रहा है, कड़वा लग रहा है। और अब उसकी इतनी आदत पड़ गई कि सादा पानी ना खारा खारा लगता है, पिया ही नहीं जाता। तो वही है ना, जैसी आदत गिरोगे वैसी आदत पड़ जाती है। लेकिन हाँ, ये सारी चीज़ें फ़ायदे की भी हैं, और बस लोगों को आदत भी बन चुकी। नहीं तो पहले भी लोग ही थे और इतनी बीमारियाँ नहीं थी, कुछ नहीं थी। और अब दुनिया भर के फ़ायदे वाली चीज़ें हम लेते हैं, फिर भी हमें बीमारी है। तो किचन बिल्कुल साफ़ हो गया, और ये 1-2 बर्तन थे, तो मैं ये नहीं सोचती कि ये मैं नीचे रख दूँ जिससे कि हेल्पर आके धोएगी। तो मुझे लगता है कि बस नहीं, अपने किचन को बिल्कुल साफ़ करना है, और नहीं तो मुझे चैन नहीं पड़ती। और मैं कभी कभी उठ के ना रात को भी करने लगती हूँ, तो हस्बैंड मेरे कहते हैं कि भाई चाट लो, बिल्कुल हर चीज़ को चाट के रखो, जब देखो सफाई, जब देखो सफाई। तो मैंने कहा मुझे तो नींद भी नहीं आने की अगर मेरा घर साफ़ ना हुआ। तो मेरी शुरू से ही आदत है, और मेरी बड़ी वाली बहन की भी यही आदत है कि अगर किसी ने ज़रा सा भी कोई चीज़ डाल दिया तो वो भी बहुत गुस्सा करती है तब भी। और पहले मेरी बेटी थी, तो जैसे कि हम लोग अपने घर पे रहते थे, अब तो हम परदेश में रहते हैं, तो जैसे अपने घर पे रहते थे हम, और मेरी अड़ोसी पड़ोसी कोई आ गई तो उनको आदत थी चप्पल लेके आने की। तो मेरी बेटी एकदम कहती थी आवाज़ देकर, पुप्पो चप्पल मत लेकर आना, पुप्पो चप्पल दरवाजे में निकाल दो, मत लेके आना, हमारा घर गंदा हो जाएगा। और हमारा घर गंदा हो जाएगा। तो वो कहती थी हाँ बेटे हम निकाल देंगे। तो फिर मैं अपनी बेटी से कहती थी बेटे ऐसा नहीं कहा करते कि पुप्पो मत लेकर आओ, और जब ये चली जाएंगी तो मैं साफ़ कर दूँगी, पोंछा लगा दूँगी या वाइपर लगा दूँगी, लेकिन ऐसे मत कहो। तो कहती थी नहीं मम्मा गंदा हो जाएगा, फिर अच्छा भी नहीं लगता गंदा। तो मेरी बेटी को बहुत आदत थी, उसके चचा के बेटे या ताया के बेटे अगर कोई आते थे तो कहती थी चप्पल निकाल दो बाहर, चप्पल निकाल दो बाहर। तो वो कहते थे रूमा तू तो घर को चाटेगी बिल्कुल, जब हम आएंगे जब भी कहेगी चप्पल निकाल दो, जूते निकाल दो। तो बस मैं तो कहती नहीं थी, तो वो रूमा ज़रूर कहती थी मेरी बेटी। तो अब ये सोफ़ा भी लग रहा था कि कुछ फैला हुआ सा हो रहा है, तो मैंने कहा चलो यहाँ भी मैं थोड़ा क्लीन कर देती हूँ, यहाँ की भी डस्ट हो रहा था यहाँ पर भी। तो कुछ ना कुछ अगर करने वाला इंसान हो तो घर के तो 100 काम रहते हैं, और लेडीज़ के लिए तो रहते ही हैं। अब करो ना करो वो लेडीज़ के ऊपर अपने बात है कि नहीं करना चाहती कोई। और मैं तो ये सोचती हूँ थोड़ा अगर हेल्पर से कहो ये कर दो तो इससे बेहतर है कि मैं खुद ही कर लूँ। इस वजह से वो कर तो देगी, लेकिन ऐसा नहीं कर सकती जैसे हम करेंगे। वो एक हाथ कहीं पे मारेगी और एक कहीं मारेगी और कह देगी कि आंटी मैंने कर दिया।
تو سردی جاتے جاتے اتنا پریشان کر رہی کہ 2-3 دن سے ایسی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں اور ایسی برفیلی ہوائیں کہ بدن کے اندر کو گھسی جا رہی بالکل۔ تو یہ ہے کہ میرا گھر تو کورڈ ہے، بالکل بند ہے، تو اس میں نہیں لگتی، نہیں تو اتنی ہوائیں کہ اب میں نا اس میں کیا کرتی ہوں، میرے پاس ہے کیتلی، گرم رکھو یا ٹھنڈا رکھو، تو میں گرم پانی بوائل کر کے نا اس کے اندر بھر لیتی ہوں 1 لیٹر۔ تو پھر یہ ہے کہ اگر ہمیں پانی پینا ہے تو تھوڑا سا گرم اور تھوڑا سا ٹھنڈا ڈال لیتے ہیں، تو پھر وہ بالکل ٹھنڈا نہیں رہتا۔ تو دیکھیے جی، آج کا ولاگ میرا یہیں تک تھا۔ اللہ حافظ۔